وسط انظر الیہ واذا وجهه یطلع علیہ کانہ البدر فی لیلۃ تمامہ وقما علیہ فما کانت لساۃ واذا بولدی الحسن علیہ السلام قد اقبل وقال السلام علیک یا امہ فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم إن جدك تخت الكسرى فأقبل الحسن نحو الكسرى وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكسرى فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد أذنت لك فدخل معه تخت الكسرى فما كانت الا ساعة فإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت نعم إن جدك أهاك تحت الكسرى فدنا الحسين نحو الكسرى وقال السلام عليك يا جده السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكسرى فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شفيع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تخت الكسرى فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام بأعواز بلند صلوات وقال السلام عليك يا بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي ابن عم رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولدك تخت الكسرى فأقبل علي نحو الكسرى وقال السلام عليك يا رسول الله أتذن لي أن أكون معكم تخت الكسرى قال له وعليك السلام قال له وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تخت الكسرى
ثم اتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا ابته يا رسول الله اتذن لي ان اكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزعتي قد عزلت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء اخذ بي رسول الله بطرفي الكساء وهما يبجده اليمنى الى السماء وقال اللهم ان هؤلاء اهل بيتي وخاصتي وهامتي لهم لمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم انا حرب لمن حربهم وسلم لمن سلمهم وعدو لمن اداهم ومحب لمن احباهم انهم مني وانا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرجس وتطهرهم تطهيرا فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سمدية ولا قمر منيرا ولا شمس مضية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا افق يسري الا في محبتي هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكسوى فقال الامين جبرائيل يا رب ومن تحت الكسوى فقال عز وجل هم اهل بيت النبوه ومعدن الرساله هم فاطمه وابوها وبالغ وبنوها فقال جبرائيل يا رب اعتذرني ان اهبط الى الارض ليكون معهم سادسا فقال له نعم قد اذنت لك فهبط الامين عليه السلام جبرائيل عليه السلام وقال السلام عليك يا رسول الله على ويطلب السلام ويهزك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي سیدھے ہو کے بیٹھو سامنے دیکھو صلوات پر محمد و آل محمد السلام علیکم یا رسول اللہ علی علی یقرب السلام و یحسن فی التحیت والاکرام و یقول لکا و عزتی و جلالی انی مخلقت السماء مبنیتا ولا عظم مدحیتا ولا قمر منیرا ولا شمس مزیتا ولا فکر یسری الا لعجلکم و محبتکم وقد اذن لی ان ادخل معکم فهل تذن لی یا رسول اللہ فقال رسول اللہ عليك السلام يا امين وهي الله انه نعم قد اذنت لك فدخل جبريل وانا تحت الكسوى فقال لابي ان الله قد اوخى اليكم يقول انما يريد الله وليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا فقال علي لعبي يا رسول الله اخبرني ما لجلوسنا هذا تخت الكسرى من الفضل عند الله
فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واستفواني برسالة النجية ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي هجم من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت لهم الرحمة وخفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة النجية ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي هجم من شيعتنا ومحبين وفيه مهموم إلا وفرج الله غمه ولا مهموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجة فقال علي إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة الصلوات بواظب الله التماس دعا خدایا بحق محمد و آل بیت محمد مجلس پاک کو قبول و منظور فرما بانی مجلس کے تمام خرچہ خرجات لنگر نیاز کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما مجلس اعضاء کا تمام اجر و ثواب اس بانی مجلس کے تمام مرحومین کے درج نامہ اعمال میں درج فرما کر درجات بلند فرما خدایا بحق محمد و آل بیت محمد سارا دن مجلس اعضاء جاری ساری رہے گی جتنے سادات عظام مومنین اکرام مجلس میں شریک ہیں تمام کی دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما بیماروں کو صحت یابی عطا فرما پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما تنگ دستوں کا رزق حلال میں اضافہ فرما خدایا پارا چنار کے جتنے شہداء ہیں خدایا ان کے درجات بلند فرما ان کے قاتلوں کو دشمنوں کو مولا کریم ان کی نسلوں کو نشت و نبوت فرما آخری حجت حجت خدا وارث اعظم بادشاہ کے ظہور میں تاجیل فرما امام کے لشکر کی حفاظت فرما امام کے دشمنوں کو ان کی نسلوں کو نشت و نبوت فرما خدایا تو ہماری تمام دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما ایک مل کر بآواز بلند صلوات پڑھے محمد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والجنۃ للمؤمنین والنار للمنافقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین محمد المصطفیٰ و آل الطاہرین اما بعد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر علی جن عبادہ علی کے ذکر کو عبادت سمجھتے ہوئے مل کر بآواز بلند صلوات پڑھی خداوند عالم محمد و اہل بیت محمد کی عزت و عظمت کے صدقے میں اس مجلس اعضاء کو عزاداری امام کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے بانی مجلس کے تمام خرچ خراجات لنگر نیاز کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے جتنی دعائیں میرے ذمہ ہیں تو نماز نماز نہیں ٹکرے روزہ روزہ نہیں فاقہ ہے حاج حاج نہیں مقدر کا چکر ہے نعرہ حیدری بسم اللہ مولا آپ کو سلامت رکھے مجلس کا آغاز ہے تھوڑا تھوڑا بیدار ہو کر چند فکر سماعت فرما لیجیے پھر اپنے مقررہ وقت پر جب کوئی صاحب پڑھنے کے لیے تشریف لائیں گے تو میں ممبر ان کے حوالے کروں گا علی کا ذکر
عبادت ہے، علی ہے تو عبادت عبادت ہے، شاہ جی علی نہیں تو عبادت عبادت ہے۔ اور یہ جو آپ ہاتھ اٹھا کر نعرہ لگاتے ہو، یہ نعرہ لگاتے ہوئے بخل نہ کیا کرے، توجہ ہے کہ نہیں؟ بسم اللہ شاہ جی، مولا سلامت رکھیں جی، یا علی یا علی، مولا شاہ جی کو صحت تندرستی عطا فرمائے۔ نعرہ لگاتے ہوئے بخل نہ کیا کرے، علی کا نام ثواب نہیں عبادت ہے، یہ ثواب سمجھ کر علی کا نام نہ لگایا کرو، بلکہ پیر قاری شاہ جی عبادت سمجھ کر، عبادت۔ اور مجھے آل محمد کی عزت و عظمت کی قسم، چھٹے امام نے ارشاد فرمایا، ایک مرتبہ مل کے صلوات پڑھیے جی، مل کے صلوات پڑھیے، چھٹے امام نے ارشاد فرمایا، ایک مرتبہ میرے دادا علی کا نام لینا، توجہ ہے، ایک مرتبہ میرے دادا علی کا نام لینا اعتکاف والی عبادت سے افضل ہے، اعتکاف، جنہیں اعتکاف کا پتہ ہے شاید، اعتکاف والی عبادت سے افضل ہے علی کا نام لینا۔ اور آپ ذاکرین سے، علماء کرام سے سنتے رہتے ہیں کہ ایک مرتبہ علی کا نام اٹھانا ختم قرآن کا ثواب ہے، نعرہ حیدری، جیو غازی بادشاہ تمہیں سلامت رکھے، ایک مرتبہ علی کا نام لینا ختم قرآن کا، سارے بولے ختم قرآن کا ثواب ہے۔ اور دوسرا فقرہ بھی میں عرض کرتا چلوں، اپنے پیر کا نام لیتے ہوئے شرم وہ بندہ کرے جس کے پیر نے اسے کسی میدان میں شرمندہ کیا ہو، جسے سمجھ آئی ہے، جسے سمجھ آئی ہے، جس کے پیر نے اسے کسی میدان میں شرمندہ کیا ہو۔ آل محمد کی عزت کی قسم، ہم نے جنہیں اپنا پیر بنایا انہوں نے ہمیں کسی میدان میں بھی شرمندہ نہیں کیا۔ اور یہ جو آپ ہاتھ اٹھا کر مولا کا نام لیتے ہو، یہ ہاتھ اٹھانا غدیر کی یاد ہے، بھائی کیا بات ہے، مولا آپ کو سلامت رکھے جی، جتنا علی پسند ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری، یہ غدیر کی یاد ہے، غدیر کی۔ اور اتنا تو علامہ طاہر القادری صاحب بھی سمجھ گئے، ان سے ان کے مرید نے، جی ان کے مرید نے، شاہ جی فکرے پہ میں دعا چاہتا ہوں، علامہ طاہر القادری کے مرید نے قادری صاحب سے پوچھا، قادری صاحب یہ جو یا علی مدد ہاتھ اٹھا کر لگا جاتا ہے، مرید نے پوچھا یہ بتائیے کہ باقی کیسے پیر بنے اور علی کیسے پیر بنا، سارا اٹھانا جو حلالی موالی بیٹھے ہوئے، قادری صاحب نے کہا باقی ایسے بنے ہیں علی ایسے بنا ہے، نعرہ حیدری، غور ہے یا نہیں افلا، باقی شاہ جی ایسے بنے اور میرا پیر ایسے بنے۔ اس لیے سامعین گرامی قدر، پوری قوت ایمانی کے ساتھ، جوش جذبے کے ساتھ اپنے پیر کا نام اٹھانا چاہیے۔ ہمارے پیر وہ ہیں آل محمد کی عزت کی قسم، جن کا نام اٹھانا ختم قرآن کا ثواب۔ آئیے میں اہل سنت کے امام کے چند فقرے پڑھتا ہوں، امام شافعی، توجہ ہے، کون؟ امام شافعی رحمت اللہ علیہ، انہوں نے میرے پیر کی تعریف میں چند فقرے کہے، پھر قاری شاہ جی
امام شافعی فرماتے ہیں علی خوبو، جاگو جاگو جنہیں سمجھ آ رہی ہے، امام شافعی فرماتے علی خوبو، علی کی محبت ڈھال ہے، ڈھال علی کی محبت تقویٰ ہے۔ اگلا فقرہ فرماتے ہیں، وہ فرماتے ہیں علی کی تعریف میں، وہ فرماتے ہیں امام الانس والجنہ، علی امام، علی انسانوں کا بھی امام ہے اور جنوں کا بھی امام ہے۔ یا علی، مولا آپ کو سلامت رکھے۔ توجہ فرما رہے ہیں، کون کیا رہا ہے؟ اہل سنت کا امام۔ وہ فرماتے ہیں علی انسانوں کا بھی امام ہے اور جنوں کا بھی امام ہے۔ توجہ ہے یا نہیں اب حضرت؟ پھر وہ فرماتے ہیں وصی مصطفیٰ حقا، یہ جو حقا ہے عربی کا لفظ ہے، یہ قسم اٹھانے کے لیے آتا ہے۔ آئیے، جنہیں سمجھ نہیں آئی میں انہیں یاد دلواتا ہوں۔ حاجہ معین الدین چشتی اجمیری نے حضرت امام حسین علیہ السلام کے لیے یہ لفظ استعمال کیا، اور ابھی میں فقرہ پڑھوں گا تو سارے بندے پہنچ جائیں گے۔ حاجہ معین الدین چشتی اجمیری نے کہا شاہ آست حسین، بولو جنہیں سمجھ آ رہی ہے، شاہ آست حسین، غازی آپ کو سلامت رکھے، حسین کے ماں آپ کے علم و معرفت میں اضافہ فرمائے، شاہ آست حسین، بادشاہ آست حسین، توجہ ہے یعنی، انہوں نے امام حسین علیہ السلام کے لیے یہ فقرہ استعمال کیا کہ امام حسین کے لیے حقہ کا لفظ استعمال کیا، قسم اٹھانے کے لیے آتا ہے۔ سامعین گرامی قادر، اجمیر والے پیر نے بھی حسین کے لیے حقہ استعمال کیا، اور امام شافعی نے علی کے لیے حقہ استعمال کیا۔ قسم اٹھا کر امام شافعی کہتا ہے کہ علی وصی ہے مصطفیٰ کا، علی وصی ہے مصطفیٰ کا، قسم اٹھا کے کہہ رہے ہیں۔ سامعین گرامی قادر، پورے عالم اسلام کو ہمارا یہ پیغام ہے، ہماری نہ مانو اپنے پیر کی مانو، اپنے پیر کی مانو، امام شافعی کی مانو۔ اس نے کہا کہ مصطفیٰ کا وصی علی ہے، حق کا وصی علی ہے۔ سامعین گرامی قدر، ہم نے اسے اپنا پیر مانا جو حق کا امام ہے، اور سامعین گرامی قدر ہم نے اس کو اپنا پیر مانا، اسے اپنا امام مانا، جس کی مودت کو اللہ نے قرآن میں واجب قرار دی۔ غور ہے یعنی فضا، جس کی مودت کو اللہ نے قرآن مجید میں واجب قرار دیا، قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا سوائے اس کے کہ میری قربا سے مودت کرنا۔ توجہ ہے یعنی فضا۔ سامعین گرامی قادر، علی کی محبت قرآن کی روح سے واجب ہے۔ اب جنہوں نے علی کو چھوڑا، انہوں نے قرآن کو چھوڑا۔ بھائی جس کا اتفاق ہے میرے ساتھ بولے، غور ہے یعنی اب حضرات کا، ایک سال بعد پڑھیے قبلہ ذاکر اہل بیت کی آمد بھی تھی، امام حسین بادشاہ آپ کو سلامت رکھے۔ سامعین گرامی قادر، قرآن ورثہ ہے، علی وارث ہے، قرآن ملکیت ہے، علی مالک ہے، اور قرآن میرے پیغمبر نے ارشاد فرمایا علی مع القرآن والقرآن مع علی، توجہ ہے یا نہیں فضا، قرآن علی کے ساتھ ہے، علی قرآن کے ساتھ ہے، اور پھر پیغمبر نے ارشاد فرمایا اللہم ادر الحق ما حیث مدارا، اے خدایا
تو حق کو ادھر موڑ جدھر علی مڑ جائے. جیو غازی تمہیں سلامت رکھے. مل کر نعرہ حیدری. امام حسین بادشاہ آپ کو سلامت رکھے. قرآن ورثہ ہے، علی وارث ہے. قرآن ملکیت ہے، علی مالک ہے. سامعین گرامی قدر، قرآن پہ مشکل بنی، قرآن وارث کے دروازے پہ آئے، استغاثہ بلند کی، مولا مجھ پہ مشکل بن گئی، مولا میری مدد کیجیے، مولا لوگ میری زبریں لوٹنا چاہتے ہیں. توجہ ہے یا نہیں افضاد؟ امام حسین بادشاہ آپ کو سلامت رکھے. حسین کی ماں آپ کا اس دربار میں آنا قبول فرمائے. قبلہ تشریف لے آئے ہیں، مہمان ہیں، میں انہیں وقت دینے لگا ہوں. لوگ میری زبریں لوٹنا چاہتے ہیں، مولا میری مدد کیجیے. امام عالی مقاب نے ارشاد فرمایا، قرآن پریشان نہ ہو، اگر لوگ تیری زبریں لوٹنا چاہتے ہیں میں تیری زبریں بچانے کے لیے زبردست کے بازو دوں گا. جزاک اللہ، جزاک اللہ جنہوں نے ہائے کر دیے. بسم اللہ، مولا تمہیں سلامت رکھے جی. میں تیری زبریں بچانے کے لیے زبردست کے بازو دوں گا. قرآن نے دوسرا استغاثہ بلند کیا. شاہ جی قرآن کی آواز آئی، مولا لوگ میری زیریں لوٹنا چاہتے ہیں. امام عالی مقام نے ارشاد فرمایا، نہ پریشان ہو، میں تیری زیریں بچانے کے لیے زیر خنجر سجدہ ادا کروں گا. جو گھر سے رونے کی نیت سے آئے ہو، دو منٹ میں تب دیکھ رہا مجلس تمام ہو رہی ہے. تیسرا استغاثہ قرآن نے بلند کیا. قرآن کی آواز آئی، مولا یہ میرا غلاف لوٹنا چاہتے ہیں. عزادارو اب حسین ابن علی چپ کر گئے. علی کی شیر دل بیٹی بولے، میری آقا زادی بولے، آواز دے کے کہا، قرآن پریشان نہ ہو، اگر یہ تیرا غلاف لوٹنا چاہتے ہیں میں چادر قربان کر دوں گی، تیرے غلاف کو بچا دوں. اللہ لعنت اللہ علی قوم ظالمین، بس یعلم الذین ظالموا ایہم القلب ینقلبون.